नाज़रीन, आलमी मंजरनामे के ऊपर इसराइल को बड़ी शिकस्त का सामना है और एक स्ट्रेटजिक डिफीट देखी जा रही है और जो इजरायली लॉबी है उसका असर उस तरह से नहीं चल पा रहा है। और जो डेवलपमेंट्स हुई हैं, एक तो देखें ऑन ग्राउंड इसराइल अपने डिक्लेयर्ड गोल्स है वो अचीव नहीं कर सका है, तो मिलिट्री डिफीट भी इसराइल को हुई है। और अब देखें ना, मिसाल के तौर पे मिस्र जंग की तैयारी कर रहा है, टर्की जो है वो जंग की तैयारी कर रहा है, ईरान के साथ दूसरा राउंड होना है, तो ये इसराइल तो फिर लड़ता ही रहेगा और इस रास्ते के ऊपर उसने अल्टीमेटली जो है वो कोलैप्स होना है। तो मिलिट्री जो विक्ट्री है वो भी हासिल नहीं हुई है और डिप्लोमेटिक और पॉलिटिकल लेवल के ऊपर जो डिफीट है वो अब इसराइल की देखी जा रही है। तो इससे बिल्कुल ये बात तो वाज़ेह है कि ये जो ग्रेटर इसराइल प्रोजेक्ट है ये चलने वाला नहीं है। ये ग्रेटर इसराइल प्रोजेक्ट, जो कि बुनियादी प्रोजेक्ट उनका ग्रेटर इसराइल प्रोजेक्ट ही था, वो उसमें कामयाब होने वाले नहीं है। अब आप जरा देखिए यूरोपियन कंट्रीज से क्या खबर सामने आ रही है। वो यूरोपियन कंट्रीज जिन्होंने फलस्तीनी रियासत को रिकॉग्नाइज नहीं किया है, वहां पर बड़े मुजाहरे शुरू हो गए हैं और मुजाहरों में क्लैशेस जो है वो शुरू हो गए हैं और इतना ज्यादा दबाव है वेस्टर्न गवर्नमेंट्स के ऊपर जिन्होंने रिकॉग्नाइज नहीं किया कि वो रिकॉग्नाइज करें। कोई, मैं आपको बता दूं, कोई यूरोपियन गवर्नमेंट इस सुनामी के सामने सस्टेन करने वाली नहीं है। अब कोई भी गवर्नमेंट टिकने वाली नहीं है। जो माहौल इस वक्त यूरोप के अंदर पैदा हो गया है, एक अनबिलीवेबल, यानी इतने बड़े मुजाहरे तो इस्लामी दुनिया में नहीं देखे गए जितने यूरोपियन कंट्रीज के अंदर देखे जा रहे हैं और वो बाकायदा डिमांड कर रहे हैं कि फलस्तीन रियासत को जब तस्लीम किया जाए। कोई भी इसके सामने जब टिकने वाला नहीं है। स्पेन से खबर यह है, स्पेन ने इसराइल का फ्यूल बंद कर दिया है। स्पेन ने कहा है कि पहले तो उन्होंने असलहा, अब वो कह रहे हैं इसराइल के लिए फ्यूल भी जो है वो यहां से नहीं गुजरेगा। अब मुझे बता दें ये कितना बड़ा इकदाम है जो स्पेन की जानिब से उठाया गया और अरबों से भी ज्यादा ये बहादुर इकदाम है जो स्पेन ने उठाया है। एंड अगेन, अभी भी जो इजरायली एम्बेसडर्स हैं वो मिडिल ईस्ट के अंदर मौजूद हैं, लेकिन स्पेन में इजरायली एम्बेसडर नहीं है। स्पेन ने इजरायली एम्बेसडर जब वो निकाल दिया है और एयर स्पेस बंद कर दी है, बंदरगाहों पर असलहा सप्लाई रोक दिया है। आज वो कह रहे हैं कि हमने इजराइल का तेल भी रोक दिया है और स्पेन की जियो स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस भी बहुत ज्यादा है। अब आप देखिए, दो रास्ते जाते हैं इसराइल को, एक है रेड सी के थ्रू और एक है मेडिटेरेनियन सी के थ्रू। रेड सी में दाखिल होने का जो रास्ता है वो यमन से होकर गुजरता है, इसको यमन ने रोका हुआ है। और मेडिटेरेनियन में अगर आपने दाखिल होना है तो एक ही रास्ता है और वो है स्पेन से जो जबल तारिक है वहां से वो रास्ता है। तो यानी कि दोनों अब रास्ते बंद हो गए। पहले यमन ने किया हुआ था, अब स्पेन भी कह रहा है कि हम यहां से ऑयल इसराइल का जब नहीं गुजरने देंगे। तो इस तरह इसराइल के खिलाफ जो मुहासरा बढ़ता चला जा रहा है और ये सारे इकदाम जो वहां हो रहे हैं, अब मिडल ईस्ट की गवर्नमेंट्स पर मजीद दबाव आएगा कि वो इकदाम कर रहे हैं, आप इसराइली एम्बेसडर्स को जब लेकर बैठे हुए हैं। और इसके साथ ये हो रहा है कि मिडल ईस्ट की कुछ गवर्नमेंट्स है वो अमेरिका को एक तरह से प्रेशर भी कर रही हैं कि वो फाइटर जेट्स उनको दें, जदीद जो फाइटर जेट्स हैं F-35 उनको दें, और अगर वो नहीं देते तो फिर हम चाइना से लेने जा रहे हैं। चाइना की सूरत में जो ऑप्शन इन मुल्कों के पास आया है, तो अमेरिका ने भी अब डिसाइड करना है कि अगर वो इनको देगा तो ये अलायंस आगे बढ़ेगा, अगर नहीं देगा तो फिर ये मुल्क जो है वो चाइना की तरफ जा रहे हैं। बल्कि अब कुछ मिडिल ईस्ट के मुल्कों ने ये तक मुतालबा कर दिया है कि F-35 की जो प्रोडक्शन है, उसके जो पार्ट्स हैं वो लोकल प्रोडक्शन की जाए, यानी मिडिल ईस्ट के अंदर वो प्लांट्स जो है वो लगाए जाएं। और ये एक बड़ी गैर मामूली बात है। तो ये सारी डेवलपमेंट्स है वो आपके सामने रखेंगे। इसी दरमियान रेजिस्टेंस ने अटैक्स किए हैं और हाई रैंक जो इजरायली ऑफिसर्स हैं उनके हलाक होने की खबरें जब वो सामने आ रही हैं और यमन के जो हमले हैं वो साथ साथ जारी हैं। इसी दरमियान मैं एक चीज आपके सामने पहले रखता हूं, कैमला हारिस जो कि फॉर्मर वाइस प्रेसिडेंट थी बाइडेन के साथ और फिर इलेक्शन भी उन्होंने लड़ा, वो सारे जो तारीख है आपके सामने बाइडेन दौर में क्या होता रहा। अब कैमला हारिस ने एक किताब लिखी है जिसका आज तज़किरा करना जरूरी है, 107 डेज ये उनकी बुक का नाम है। और इसका तज़किरा हम इसलिए कर रहे हैं कि उसमें सारा गजा डिस्कस हुआ है, उसमें फलस्तीन का मसला जो है डिस्कस हुआ है। और इस किताब से अंदाजा ये लगाया जा सकता है कि ओवरऑल जो एक माहौल है और इस किताब में जो चीजें सामने आ रही हैं कि इसराइल की जो सपोर्ट है ना वो ज्यादा अब सस्टेनेबल नहीं है अमेरिका में, क्योंकि इसराइल की जो सपोर्ट है वो अमेरिकन सिस्टम को हिला रही है और अमेरिकन के सामने बहुत सारे फैक्ट्स भी आ रहे हैं, बहुत सारी अंदर की चीजें भी सामने आ रही है और इसराइली जो वहां पर मुदाखलत है वो बहुत सारे मसाइल अमेरिका के अंदर पैदा कर रही है जिसका अब उनको इदराक भी हो रहा है। अब कैमला हैरिस ने अपनी बुक में लिखा है कि उनके इलेक्शन हारने की असल वजह नेतन्याहू है।
ان کے الیکشن ہارنے کی اصل وجہ غزہ ہے، اس سے بڑی کوئی بات نہیں ہو سکتی. یعنی امریکہ کا الیکشن غزہ نے انفلوئنس کیا، اس سے بڑی کوئی بات ہو سکتی ہے؟ یعنی ان کے ڈومیسٹک مسائل، اب وہ ٹرمپ جو ہے وہ کب سے لگا ہوا ہے کہ امیگریشن کے ایشوز ہیں، فلانا ہے فلانا ہے. کیملا ہارس لکھتی ہیں کہ اصل ایشو جو تھا وہ غزہ تھا، وہ فلسطین کا معاملہ تھا. یعنی وہ فلسطین جس کو اپنوں نے لاوارث چھوڑا ہوا ہے، اس کی اہمیت اتنی زیادہ ہے کہ وہ امریکن الیکشن کو انفلوئنس کر رہا ہے. اور دیکھیے امریکن الیکشن نے جو اس کا ریزلٹ آیا، کیا پوری دنیا کو اثر نہیں ڈالا؟ ٹرمپ کے آنے سے کتنی بڑی چیزیں جو ڈیفرنٹ ڈائریکشن میں ہو رہی ہیں، اتحادیوں کے ساتھ پھڈا ہو گیا، ٹیرف وار شروع ہو گئی، دنیا ملٹی پولر ورلڈ کی طرف جا رہی ہے، یہ مشرقی ممالک جو وہ اور قریب ہوئے ہیں. کتنا کچھ دنیا میں اس کے جواب میں ہوا ہے ٹرمپ کے آنے اور اس کی پالیسیز کی وجہ سے. اسی جگہ اگر کیملا ہارس آتی تو معاملہ اور مختلف ہوتا، معاملہ جو ہے ڈیفرنٹ ہوتا. تو اس لیے یعنی کہ غزہ کی وجہ سے الیکشن متاثر ہوا، اور الیکشن سے جو کچھ امریکہ کے اندر تبدیلیاں آئیں اور جو پوری دنیا میں تبدیلیاں آئیں، تو یہ کتنی بڑی بات ہے. تو اس سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اب اسرائیلی سپورٹ کوئی زیادہ لمبا عرصہ وہاں پر چل نہیں سکتی ہے، کیونکہ اب مسائل اتنے گھمبیر ہو گئے ہیں اور ادراک ہو گیا، اور چیزیں پردے کے پیچھے نہیں بلکہ پردے کے سامنے آ گئی ہیں. میں کچھ ہیڈ لائنز آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ہیرس سیز کہ بائیڈنز فیلئر ٹو شو غزہ ایمپتھی کاسٹ ہر پولیٹیکلی. ڈومیسٹک پالیسیز نہیں، اکنامک پالیسیز نہیں، باقی کوئی اور چیز نہیں. کتنا بڑا امریکہ، کتنے بڑے اس کے مسائل، کتنے بڑے ایشوز ہوتے ہیں جس کے اوپر الیکشن لڑا جاتا ہے. کیملا ہارس لکھتی ہیں کہ ایک ہی چیز نے ان کو نقصان پہنچایا اور وہ وار آن غزہ تھی. اور کیملا ہارس نے جو بائیڈن کو کرٹیسائز کیا، اس درجے کی اسرائیل کی سپورٹ کے لیے کیملا ہارس نے جو بائیڈن کو جو ہے وہ کرٹیسائز کیا اور کہا کہ یہ امریکن انٹرسٹ میں نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ اگر بائیڈن نے تھوڑی سی بھی ہمدردی غزہ کے معصوم سویلین کے لیے دکھائی ہوتی، باقاعدہ یہ ورڈ کیملا ہارس نے استعمال کیا ہے، دا انوسنٹ غازن سویلینز، معصوم لوگ وہاں پر جو مارے گئے، جو بائیڈن نے اگر تھوڑی سی بھی ہمدردی دکھائی ہوتی تو ریزلٹ جو ہے وہ الیکشن کا مختلف ہوتا. اور آگے وہ لکھتی ہیں کہ آئی ہیڈ پلیڈڈ ود جو، یعنی میں نے باقاعدہ ایک منت سماجت کی، جو بائیڈن کی باقاعدہ منت سماجت کی کہ اپنی اس پالیسی کو بدلو ریگارڈنگ اسرائیل. اور میں نے جو بائیڈن سے کہا کہ جتنی ہمدردی تم یوکرینینز کے لیے دکھاتے ہو، چلو اتنی ہمدردی ہی غزہ کے لوگوں کے لیے دکھا دو. اور یوکرین میں تو جنگ ہو رہی ہے، یہاں پر تو اس وقت سے ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ وہاں پر تو جنگ ہو ہی نہیں رہی. تو کیملا ہارس کہتی ہیں کہ اتنی سے بھی ہمدردی جتنی جو بائیڈن یوکرینینز کے لیے رکھتا ہے، اگر اتنی سے بھی غزہ کے لیے دکھا دی ہوتی تو یہ سارا ریزلٹ نہ ہوتا. اور اس نے لکھا کہ بائیڈن پراؤڈلی یہ کہتا تھا کہ آئی ایم اے زائنسٹ، اس بات کو وہ فخریہ کہتا تھا کہ میں تو ایک زائنسٹ ہوں، میں تو بالکل اپنی پالیسی جو نہیں بدلوں گا. His remarks about innocent Palestinian came as inadequate and forced. Harris says Netanyahu favored Trump. دیکھیں یہ بہت اب مزید وہاں پر ڈیبیٹس ہوں گی، کیونکہ کیملا ہارس کی بک ہے اور ابھی سے ڈیبیٹ جب وہ شروع ہو گئی ہے اور بہت ساری اس کی نئی ڈائمنشن، چونکہ ایک آلریڈی ماحول وہاں پر بنا ہوا ہے کہ اسرائیل تو ہمارے پر بوجھ ہے، اسرائیل کی جنگیں ہمیں نقصان پہنچا رہی ہیں. یہ سارا خود ٹرمپ کرٹیسائز کر چکے ہیں اور کہا کہ مڈل ایسٹ کی جو جنگیں ہیں اس کی وجہ سے امریکہ کو سب زیادہ نقصان ہوا اور مڈل ایسٹ کی جنگوں کا ذمہ دار نتنیاہو ہے. یہ ٹرمپ 2019 میں کہہ چکا ہے. تو انہوں نے کہا کہ بائیڈن نے نتنیاہو کو بلینک چیک دیا ہوا تھا، یعنی اس نے جو مرضی کرنا ہے جو بائیڈن اس کو نہیں روکتا تھا. ایک بلینک چیک جو ہے وہ نتنیاہو کو دیا ہوا تھا اور نتنیاہو نے جو بائیڈن کو ایکسپلائٹ کیا. کیملا ہارس لکھ رہی ہیں. اور نتنیاہو نے بائیڈن سے سپورٹ بھی حاصل کی اور الٹا ٹرمپ کو نتنیاہو نے فیور کیا. نتنیاہو نے جو ہے وہ اس چیز کو سپورٹ کیا کہ ٹرمپ جیتے، نہ کہ جو بائیڈن جیتے، نہ کہ کیملا ہارس جیتے. وہ ہر صورت میں چاہتا تھا کہ ٹرمپ جو ہے وہ کرسی پر آئے. تو یعنی سپورٹ اس نے بائیڈن سے لی اور اس طرح سے لی کہ بلینک چیک کی طرح ایک سپورٹ لی، لیکن پھر دھوکہ بھی دیا جو بائیڈن. تو یعنی نتنیاہو کی اس کا مطلب انٹرفیرنس ہے امریکن الیکشنز کے اندر. دیکھیں نا، یہ امریکہ کے لیے تو بہت بڑا سیکیورٹی تھریٹ ہے کہ ایک بندہ باہر سے بیٹھ کر امریکن الیکشنز کو انفلوئنس کر رہا ہے. اس سے بڑا سیکیورٹی تھریٹ کیا ہو سکتا ہے؟ تو یہ ایک بہت امپورٹنٹ بات ہے اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ جب اوپر والے درجے کے اوپر اس بات کی ریئلائزیشن ہو گئی ہے کہ اسرائیل کے ساتھ یہ جو سارے معاملات ہیں
یہ کیسے ہمارے لیے خطرہ ہیں. تو یہ ایک اور ایسی ڈیولپمنٹ ہوگی جو اسرائیلی لابی کو کمزور کرے گی اور جو تبدیلی آ رہی ہے اس میں مزید اضافہ ہوگا. اب آپ ذرا دیکھیے اٹلی سے کیا خبر ہے. بڑا اہم ترین ملک ہے اور بڑا خوبصورت ملک ہے, بڑی اس کی ہسٹری ہے. سو اٹلی کے اندر مظاہرے کل شروع ہوئے فلسطین کے لیے اور آج بھی جاری ہیں. یہ اتنی غیر معمولی خبر ہم اٹلی سے آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں اور یہ ایک مثال ہے اور یہ ایک میسج ہے پورے یورپ کے لیے. ایک ہوتا ہے, اس سے پہلے ہم کیا دیکھ رہے تھے کہ لوگ نکل رہے ہیں, مظاہرہ ہوتا ہے, اپنے اپنے گھروں کو چلے جاتے ہیں. 2 4 5 گھنٹے مظاہرہ ہوا, ریلی نکالی اور لوگ اپنے گھروں کو چلے گئے. اب کیا ہو رہا ہے اٹلی میں؟ کل لوگ نکلے, وہ کل سے لوگ اپنے گھروں میں ہی نہیں گئے بلکہ آج سیکنڈ ڈے ہے اور الٹا وہاں پر کلیشز جو ہے وہ شروع ہو گئے ہیں. یعنی وہ کل سے مظاہرے جاری ہیں. اس طرح کا مظاہرہ ابھی تک پورے کسی ویسٹرن ایک بھی ملک میں نہیں ہوا ہے. تو یہ اس کا رزلٹ ہے جو ریکگنیشن ہوئی ہے. اب وہ یہ سارے یہاں پر دباؤ ڈال رہے ہیں کہ جب فرانس نے کر لیا, برطانیہ نے کر لیا, اسپین نے کر لیا, آئرلینڈ اور یہ وہ سارے تو کرتے ہیں, تو آپ کیوں نہیں کرتے؟ تو یہ اتنی غیر معمولی خبر ہے اٹلی جیسے ملک میں, اور اٹلی کی گورنمنٹ اب کتنی دیر اس کو سسٹین کرے گی. Protest in Italy over Meloni's refusal to recognize the Palestinian state. Many reported injured. اب میلونی اس لیے نہیں کر رہی چونکہ ٹرمپ کا دباؤ ہے. دی گارڈین, disruption across Italy as tens of thousands of protest against Gaza war. Protest in Italy over Meloni's refusal to recognize Palestine. Clashes break out as thousands of pro-Palestine protesters demonstrate across Italy. اب یہ سارے اٹلی کے لوگ ہیں, اٹلی کے نیشنل ہیں, وہاں کے نیٹیوز ہیں, کرسچنز ہیں, وہ دسیوں ہزار کی صورت میں نکلے ہوئے ہیں اور کلیشز ہو رہے ہیں. تو یہ پورا یورپ دیکھ رہا ہے کہ اٹلی کے اندر کیا ہو رہا ہے. تو کنفرنٹیشن ہوئی ہے اٹالین اتھارٹیز کے درمیان اور اٹالین پیپل کے درمیان, اور سیورل سٹیز کے اندر یہ مظاہرے دیکھے جا رہے ہیں جو کہ اب کلیشز کے اندر جو وہ تبدیل ہو گئے ہیں. پیپل کنٹینیو دیئر اسٹرائک انٹل دا گورنمنٹ ٹیکس پیونیٹیو میئرز. وہ کہہ رہے ہیں کہ جب تک اٹلی کی گورنمنٹ کوئی ایسا سالڈ ٹھوس اقدام نہیں اٹھاتی ہمارا مظاہرے جاری رہیں گے اگینسٹ اسرائیل ڈیو ٹو دا جینوسائڈ اینڈ ریکگنائزز دا اسٹیٹ آف پیلسٹائن. اٹلی پرو پیلسٹائن پروٹیسٹ انٹر ڈے 2. ٹینز آف تھاؤزنڈز آف پیپل جو ہے ٹیکن ٹو دا اسٹریٹس ان ڈزنز آف سٹیز اکراس اٹلی. درجنوں شہروں میں لوگ جو ہے شڑکوں پر نکلے ہیں, سکولز بند ہیں, ڈسرپٹنگ دا ٹرینز and blocking ports and roads in one of Europe's largest nationwide protest against Israel's offensive in Gaza. یہ اتنی بڑی تاریخ کا یہاں سے دھارا موڑا جا رہا ہے اور جو انٹرنیشنل پبلک اوپینین بدل رہی ہے, یہ بہت بڑا سونامی ہے. اس کے سامنے میں آپ کو بتا دوں کوئی نہیں ٹک سکتا ہے. اٹلی میں سکولز بند ہیں, اٹلی میں ٹرینز رک گئی ہیں, اٹلی میں روڈز بند ہیں, پورا اٹلی جیسے کچھ جام کر دیا ہے. اور اس لیے نہیں کیا ہے کہ وہاں کوئی ڈومیسٹک ایشوز ہیں. سب سے بڑے مظاہرے اکنامک ایشوز کی وجہ سے ہوتے ہیں یا کوئی ایسا اور سینسٹیو ایشو ہے ڈومیسٹکلی کہ جس میں اندرونی اس لیول کے مظاہرے ہوتے ہیں نیشن وائڈ. نہیں, وہ فلسطین کے لیے ہو رہے ہیں جس کو اپنوں نے لاوارث چھوڑا ہوا ہے, جہاں فلسطینی عربز ہیں اور جو عرب گورنمنٹس ہیں انہوں نے ابھی تک بٹھایا ہوا ہے اسرائیلی ایمبیسڈرز کو. تو اٹلی میں کیا ہو رہا ہے؟ یہ ایک تاریخ ہے جو اپنا دھارا موڑ رہی ہے. پروٹیسٹ اس لیے شروع ہو گئے ہیں کہ فرانس اور ادر کنٹریز نے جو ریکگنائز کیا ہے تو وہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی آپ ریکگنائز کیوں نہیں کر رہے ہیں. اور آپ ساتھ پھر دیکھیے کہ وکٹر آربن جو ہنگری کا پرائم منسٹر وہ کہہ رہا ہے وارنز یورپین یونین رسک کولیپس وداؤٹ ریفارم. یعنی اوورآل یورپی یونین کی حالت یہ ہے کہ وہ کولیپس کے دہانے کے اوپر ہے. یوکرین جنگ, مڈل ایسٹ کی جنگیں, دیگر بہت سارے کرائسس, اوورآل وہ کولیپس کے دہانے کے اوپر ہے اور مسائل در مسائل اور کرائسس در کرائسس جو ہے. اور پھر کل جو بہت بڑا واقعہ ہوا ہے اس کو ہم پھر تفصیل میں ڈسکس کریں گے, لیکن مختصراً چونکہ یورپی یونین کی بات ہو رہی ہے. آپ دیکھیں پہلے دن سے ہمارا سٹانس یہی ہے کہ یورپی یونین میں جو تبدیلیاں آ رہی ہیں وہ مڈل ایسٹ کی پالیسی کو افیکٹ کریں گی, اور آج وہ آپ کے سامنے وہ بالکل بات ریالٹی ہوتی ہوئی نظر آئی ہے کہ جو تبدیلیاں آئیں انہوں نے ان کو مجبور کیا کہ وہ فلسطینی ریاست کو تسلیم کریں, اور جو نہیں کر رہے وہ مزید مجبور ہو رہے ہیں. چائنا جو ہے وہ پہلی بار آرکٹک کے تھرو یورپ پہنچ گیا ہے. یہ اتنا ہی بڑا واقعہ ہے کہ جیسے یورپ کئی سو سال پہلے اس نے جو راستہ نکالا یہاں ساؤتھ ایشیا تک اور ایشیا کے دیگر ممالک تک, اور اس کا نتیجہ کیا نکلا, یہاں پر انہوں نے تو آ کر کالونیز بنائیں. تو وہ ہسٹری کا بہت بڑا واقعہ ہے. پھر ہسٹری کا ایک اور بہت بڑا واقعہ ہے جب یورپ سے جو ہے وہ
कोलंबस निकला और उसने वो जो अमेरिकन कॉन्टिनेंट है उसको दरियाफ्त किया। लोग तो वहां पर रहते थे, लोग, ये तो जाहिर है कि हिस्ट्री में लिखा जाता है कि वहां पर तो कोई था ही नहीं, लोग वहां पर रहते थे। वो जो जमीन का टुकड़ा है वो कई हजार साल पहले ये जो बाकी दुनिया है इससे कट गया था, तो लोग वहां पर रहते थे। सो वो एक बड़ा वाकया था, यानी यूरोप से बरआज़म अमेरिका जो है वो कनेक्ट हुआ। तो ये जो वाकया हुआ इसको भी अ काइंड ऑफ एक इसी नौयत का बड़ा वाकया माना जा रहा है कि दुनिया के दो कॉन्टिनेंट जो है वो एक नए रास्ते से कनेक्ट हो गए हैं और सफर आधा हो गया है और कॉस्ट जो है वो हाफ हो गई है। यानी ये देखें, सारी जो कई सौ साल हैं ये सारा मामला तो तिजारत का है ना भाई, तिजारत कैसे करनी है, किससे करनी है, उसमें जो शिपिंग है, लेकिन ये सारा मामला चलता चला रहा है ना। तो पहले चाइना कहां से आता था? स्ट्रेट ऑफ मलाका, यानी सिंगापुर से गुजरा, स्ट्रेट ऑफ मलाका से गुजरा, इंडियन ओशन में आया, फिर इंडियन ओशन से वो रेड सी में गया, सुइज कनाल से बहरा रूम के अंदर गया, बहरा रूम से फिर यूरोप गया, या फिर नीचे से घूमकर पूरे बरआज़म अफ्रीका से घूमकर फिर वो यूरोप गया। अब वो क्या है कि वो पैसिफिक के थ्रू जो है वो वहां से आर्कटिक से होते हुए जनाब अली वो यूरोप पहुंच गए और उसका नतीजा ये निकला है कि वो आधा सफर हो गया, यानी जो 40 दिन में होता था 20 दिन में वो सफर अब होगा। तो ये एक इनकलाब है, ठीक है ना। तो सिर्फ ये बात करने का मकसद ये है, इस पर हम मजीद भी तफसीली बात करेंगे कि चाइना का अब राइज देखें और यहां पर यूरोपीय यूनियन ऑलरेडी इकोनॉमिक क्राइसिस का शिकार है, तो अब वो मजीद मजबूर होंगे कि ये जो एक्स्ट्रा बोझ उन्होंने डाला हुआ है इस कॉलोनी के चक्कर में और मिडिल ईस्ट की और अफ्रीका की बेजा जंगें, यही प्राइम मिनिस्टर मेलोनी हैं जिन्होंने बहुत साल पहले प्राइम मिनिस्टर बनने से पहले ये स्टेटमेंट जारी की थी कि अफ्रीका का सॉल्यूशन ये नहीं है कि वहां से लोग इधर आना जो है वो बंद हो जाएं। अफ्रीका का सॉल्यूशन ये है कि यूरोपियंस ने जो वहां पर कब्जे किए हुए हैं वो छोड़ें। ये असल अफ्रीका का हाल है, ये प्राइम मिनिस्टर मेलोनी इटली की। सो देखिए अब वहां पर ये बात और बढ़ेगी कि चाइना जो ऑलरेडी उनको मार्केट से आउट कर चुका है, कंपटीशन से, अखाड़े से उसने उठा के इनको बाहर फेंक दिया है। अब उनकी मतलब इतनी सस्ती चीजें, हाई क्वालिटी चीजें उनकी जब पहुंचेगी सस्ती उस प्राइस में, तो मुझे बताएं कि इनकी कंपनीज तो ऑलरेडी अखाड़े से उठा के बाहर फेंक दिए चाइना ने, तो अब क्या होगा? जरा सोचे ना कि ऑलरेडी जो चाइना वहां पर अपनी चीजें बेच रहा है वो इनसे क्वालिटी की और सस्ती हैं, अब और सस्ती होंगी, क्वालिटी भी अच्छी होगी, तो इनकी कंपनीज तो फिर गई। तो ये एक बहुत बड़ा यानी हिस्ट्री का एक वाकया हुआ है जिसको अभी बयान किया जा रहा है, चीजें मजीद सामने आएंगी। तो यूरोपीय यूनियन में अब ये बात मजीद आगे बढ़ेगी और फिर यूक्रेन की जंग, वहां पर वो ये सूरत हाल बन रही है कि वो किसी भी वक्त रशिया से जंग छिड़ जाए, ठीक है ना। वहां पर ओवरऑल माहौल ये बना हुआ है, छिड़े ना छिड़े वो एक अलग बात है, माहौल ये बना हुआ है। तो वो कह रहे हैं भाई ये जो कॉलोनी है इसका एक्स्ट्रा बोझ जो हमने उठाकर बिठाए हुए हैं इसका क्या फायदा, हमें फायदा क्या है इसका। और वो इजराइल जो जंग नहीं जी सका हमास से, और वो इजराइल जिसकी वजह से अरब्स जो इस वक्त वेल्दी कंट्रीज हैं और इस्लामिक कंट्रीज, उनके साथ हमारे ताल्लुकात खराब हो रहे हैं, हमारा इमेज खराब हो रहा है। जुलानी ने बड़ी इंटरेस्टिंग बात की है वहां न्यूयॉर्क के अंदर, बड़ी इंटरेस्टिंग बात की है। उसने कहा कि ये जो करंट अरब एग्रीमेंट्स हैं इजराइल के साथ, अब्राहम अकॉर्ड वगैरह, ये गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट एग्रीमेंट्स है, ये पीपल टू पीपल एग्रीमेंट नहीं है। बड़ी कमाल बात की है जुलानी ने, कहता है कि ये गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट एग्रीमेंट है, यानी लोगों ने इजराइल को तस्लीम नहीं किया, मिडिल ईस्ट की गवर्नमेंट्स ने इजराइल को तस्लीम किया हुआ है। इसलिए आप देखें वो कभी ये मसला असली पीस अकॉर्ड ये कभी हो ही नहीं सका, क्योंकि ये ऊपर के लेवल पर बैठकर चंद लोगों ने फैसला कर दिया। ये जो अरब स्ट्रीट है उसकी तो ये राय है ही नहीं, वो तो मानते नहीं है इनको। ये तब जेन्युइन एग्रीमेंट्स बनेंगे जब अरब स्ट्रीट में ये रिफ्लेक्ट होंगे ये मायदे, जब अरब स्ट्रीट इजराइल को मान लेगी तब जेन्युइन पीस होगा, और वो इस वक्त मानने के लिए तैयार नहीं है। और उन्होंने इसलिए कहा कि सीरिया का जो पीस है एग्रीमेंट अगर हम कर लेते हैं इजराइल से, वो भी टिकने वाला नहीं है, क्योंकि जब तक अरब स्ट्रीट नहीं मानेगी इजराइल से हमारा कोई एग्रीमेंट टिकेगा नहीं। ये खुद जुलानी साहब बात कर रहे हैं। तो उधर स्पेन ने क्या किया है कि उन्होंने कहा है कोई ऑयल हम यहां से नहीं गुजरने देंगे जो इजराइल में मिलिट्री पर्पज के लिए इस्तेमाल होना है, ये स्पेनिश टेरिटरी से, स्पेनिश बंदरगाहों से हम गुजरने नहीं देंगे। बहुत ही ब्रेव डिसीजन है, बहुत ही ब्रेव डिसीजन है, और इसके लिए दाद देना बनती है। और ये मैसेज है मिडिल ईस्ट की गवर्नमेंट्स के लिए। हम बताएं ना कि उन्होंने ऑयल बंद कर दिया इजराइल का, और ये ऑयल नहीं बंद कर सके।
یہ آئل جو ہے وہ نہیں بند کر سکے. ایون یہ جو ابھی تازہ اجلاس ہوا دوحہ میں, اس میں مڈل ایسٹ کے ایک دو ملکوں نے ریجیکٹ کر دیا جوائنٹ فورس کو بنانا, ابھی بھی ریجیکٹ کر دیا, اور اسرائیلی ایمبیسڈر کو بھی نکالنے سے جو انکار کیا. اور اسپین نے کہا کہ ہم نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ اسرائیلی جو سیٹلمنٹس ہیں ان سے امپورٹس ہم نہیں کریں گے. یہ بہت بڑا دھچکا ہے, کیونکہ ہر سیٹلمنٹ جو ہے وہاں پر اس کی اکانومی چلتی ہی, وہاں پر جو فیکٹریز اور جو چیزیں لگی ہوئی ہیں اس سے جو ایکسپورٹس وہ کرتے ہیں اسی سے اس سیٹلمنٹ کی اکانومی چل رہی ہوتی. تو اگر وہ وہاں سے بائک آؤٹ کرتے ہیں تو یہ ان کے لیے سروائیول نہیں ہوگا, یہ سیٹلمنٹ جو ہے وہ ویسے ہی کولیپس ہو جائیں گے. تو یہ میٹر نہیں کرتا کہ انہوں نے کتنی زمین وہاں پر یہ قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. اب فلسطینی ریزرشن نے اٹیک کرتے ہوئے میجر رینک آفیسر جو مار دیا, میجر رینک آفیسر وہاں پر مارا گیا ہے. پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ایک ٹینک کو جو ہے وہ نشانہ بنایا ہے, اور یو این کا جو سیکرٹری جنرل ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اسٹیٹ آف پیلسٹائن کو ریکگنائز کرنا یہ ریوارڈ نہیں ہے جیسے اسرائیل اور امریکہ بیانیہ بنا رہے ہیں, بٹ رادر اے رائٹ آف دا پیلسٹینین, یہ فلسطینیوں کا رائٹ ہے جو ہم ان کو دے رہے ہیں. اور ٹرکی پشز ٹرمپ فار لوکل پروڈکشن ان F-35 اینڈ F-16 ڈیلز. ٹرکی کہہ رہا ہے کہ بھائی ادھر یونٹس لگاؤ, F-35 بھی ہمیں دو اور یہاں پر لوکل یونٹس لگنے چاہیے, نہیں تو وہ چائنا کا دورہ کر کے آئے ہیں اور وہاں سے ان کے لیے آپشنز ہیں. تو یہ جناب علی اس وقت کی دنیا کا بڑا ہی کمپلیکس منظرنامہ ہے, جس میں اسرائیلی بیہیویئر اور امریکی بیہیویئر ایسا نہیں لگتا کہ کسی سولوشن کی طرف معاملے کو لے کر جائیں گے, یہ معاملات کو مزید بگاڑیں گے. لیکن دنیا کہیں اور کھڑی ہے, یہ کہیں اور کھڑے ہیں, اور امریکی گورنمنٹ اس آئسولیشن کو زیادہ لمبا عرصہ جھیل نہیں سکتی ہے, اور نہ ہی یورپین گورنمنٹس جنہوں نے فلسطین کو ریکگنائز نہیں کیا وہ زیادہ دیر کھڑی رہ سکتی ہیں, جھیل سکتی ہیں اس معاملے کو, اور نہ ہی جو اسرائیل جس بات کے اوپر ہے وہ اپنے مطلوبہ نتائج کبھی حاصل کر سکے گا. ہاں, اس راستے پر علاقائی جنگ بھی ہے, اس راستے پر گلوبل وار بھی, اس کا بھی خطرہ اپنی جگہ پر موجود ہے, اور خاص کر جب ٹرمپ جیسا شخص موجود ہے تو آپ کچھ بھی توقع رکھ سکتے ہیں. اور ادھر یوکرین کی جنگ بہت زیادہ خراب سے خراب ہوتی چلی جا رہی ہے. یہ اس وقت کی تازہ تفصیلات ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کیا ہم نے. رائے ضرور آگاہ کرے گا جی. اللہ حافظ.